حاضر عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہے ان وقت ہے کراچی میں خبر ایندالوں تو وزیر اعظم عمران خان خیبر پختونخوا میں مکانی چونڈن میں شکست کا پوئے وڈے وزیر محمود خان کے اسلام آباد طلب کرے ورتو ہے زرن موجب محمود خان وزیر اعظم جے طلب کرن تے اسلام آباد پہنچی ویو ہے جتے ہو وزیر اعظم کے مکانی چونڈن دے نتیجن تے بریفنگ دیندو زرن موجب محمود خان وزیر اعظم عمران خان کے وزیرن کے پنجے تکن میں شکست الیکشن میں کتھے ائی چھو شکست تھی ان سموری صورتحال بابت رپورٹ دیندو زرن چون ہے تو کے پی جو وڈو وزیر وزیر اعظم کے ٹکٹوں کی وراثت بابت آگاہ بھی کندو جڑے تو مکانی چونڈن دوران سندس حمایت نہ کندڑ ایم پی ایس ائی سینئر اگوان کی نشاندہی کئی ویندی زرن چون ہے تو وزیر اعظم بلدیاتی چونڈن جے ایندڑ مرحلے لائے حکمت عملی بابت ہدایتوں نیندو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com